أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بتایا ہے کہ اور رسول کہیں گے اے میرے رب، میری قوم کے لوگوں نے اس قرآن کو چھوڑ دیا. قوم سے مراد کون ہے؟ کیا مسلم قوم الگ ہوتی ہے اور غیر مسلم قوم الگ ہوتی ہے، یا یہ کہ اسلام اور کفر کی وجہ سے قومیت الگ الگ نہیں ہوتی؟ اسلام سے پہلے قومیت کی بنیاد زبان اور علاقے پر ہوا کرتی تھی. کہا اللہ تعالیٰ نے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ، ہم نے نہیں بھیجا کوئی رسول مگر اس کی قوم کی زبان میں. تو جن لوگوں کی زبان ایک، وہ ایک قوم، اور ایک علاقے کی زبان ایک ہوتی تھی تو ایک علاقے کے لوگ ایک قوم، خواہ مسلم ہوں یا غیر مسلم، سب ایک قوم کہلاتے تھے. تو جب مسلم اور غیر مسلم ایک ہی قوم ہیں اور سب آدم کی اولاد ہیں، تو کیا غیر مسلم کو بھائی کہا جا سکتا ہے؟ اور اس بات کی دلیل کہ یہ جو قومیت بنتی تھی علاقے کی بنیاد پر، اس قومیت کو اسلام نے ختم کر دیا. یہ قومیت جو بنتی تھی علاقے کی بنیاد پر، زبان کی بنیاد پر، اس قومیت کو اسلام نے ختم کر دیا. کیا دلیل؟ دلیل کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کان النبی یبعث الی قومہ خاصۃ وبعث الی الناس کافۃ وفی روایہ عامۃ، کہ پہلے نبی مخصوص قوم کی جانب بھیجے جاتے تھے، مخصوص علاقے کے لیے بھیجے جاتے تھے، اور مجھ کو تو سارے انسانوں کے لیے بھیجا گیا ہے. اب قومیت علاقیت کی بنیاد پر نہیں ہوگی، ساری دنیا کے لوگ ایک قوم ہو گئے، مسلم ہوں یا غیر مسلم، سب ایک قوم، سب آدم کی اولاد ہیں، مسلم بھی آدم کی اولاد، غیر مسلم بھی آدم کی اولاد. تو جب سب آدم کی اولاد ہیں تو کیا مسلم غیر مسلم بھائی بھائی؟ اور اگر بھائی بھائی ہیں تو کیا غیر مسلم کو بھائی کہا جا سکتا ہے؟ یہ سوال کہ کیا غیر مسلم کو بھائی کہا جا سکتا ہے، اگر آپ نیٹ پر چیک کریں گے تو علماء کے فتوے دو طرح کے نظر آئیں گے. کچھ لوگ کہیں گے کہ نہیں، غیر مسلم کو بھائی نہیں کہا جا سکتا. یہاں تک کہا کہ اگر کوئی شخص غیر مسلم کو بھائی کہتا ہے فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، تو وہ بھی انہی میں سے ہے، مگر اس فتوے میں دلیل نہیں ذکر کی ہے. مگر فَإِنَّهُ مِنْهُمْ کا جملہ بتاتا ہے کہ شاید انہوں نے اس آیت سے لیا ہے. کیا آیت؟ کہا اللہ تعالیٰ نے یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارا اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن یتولہم منکم فإنہ منہم. اے ایمان والو، یہود اور نصارہ کو اپنا دوست مت بناؤ. بعضهم اولیاء بعض، یہود و نصارہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، وہ تمہارے دوست نہیں ہوں گے. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ، جو ان کو اپنا دوست، تم میں سے جو ان کو اپنا دوست بنائے گا وہ بھی انہی میں سے شمار کیا جائے گا. تو شاید فَإِنَّهُ مِنْهُمْ سے معلوم ہوتا ہے کہ اس آیت سے استدلال ہو. مزید ان لوگوں کی دلیل جو کہتے ہیں کہ غیر مسلم کو بھائی نہیں کہا جا سکتا، کہا اللہ تعالیٰ نے کہا اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ اِخْوَةٌ. اِنَّمَا عربی زبان کا لفظ ہے، حصر کے لیے آتا ہے،
تو گویا کہ اس کا ترجمہ اردو زبان میں یوں کہیں گے مسلم ہی مومن ہی آپس میں بھائی بھائی، انما المؤمنون اخوة، مومن ہی آپس میں بھائی بھائی. اور کہا حدیث میں بھی تو یہی بات کہی گئی ہے، کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے المسلم اخو المسلم، مسلم مسلم کا بھائی. تو اس کا مطلب ہوا کہ غیر مسلم ہمارا بھائی نہیں. تو کیا یہ استدلال صحیح ہے کہ غیر مسلم مسلم کا بھائی نہیں؟ یہ نما حسر کے لیے ہے اور المسلموں کی ترکیب بھی حسری کے لیے ہے، یا یہ کہ یہ دونوں ترکیب اختصاص کے لیے بھی آتی ہے، یعنی خصوصیت بتلانے کے لیے کہ انما المؤمنون اخوة، مومن مومن کا خصوصی بھائی، المسلم اخو المسلم، مسلم مسلم کا خصوصی بھائی. خصوصی بھائی سے کیا مراد؟ خصوصی بھائی سے مراد دینی بھائی. یعنی یہ کہیے کہ اخوت دو طرح کی ہوتی ہے، ایک ہے اخوت اسلامی اور ایک ہے اخوت انسانی. ایک اسلامی اخوت مسلم ہونے کے ناطے بھائی، اور ایک ہے انسانی اخوت انسان ہونے کے ناطے ہر انسان بھائی بھائی. اس تقسیم کی کیا دلیل؟ کہ اخوت دو طرح کی ہوتی ہے، اسلامی اخوت اور انسانی اخوت، اس تقسیم کے لیے کیا دلیل؟ دلیل کہا اللہ تعالیٰ نے فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، اگر یہ مشرک شرک سے توبہ کرتے ہیں اور نماز کی پابندی کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، تو یہ تمہارے دینی بھائی یعنی اسلامی بھائی، اور اگر یہ شرک سے توبہ نہیں کرتے تو انسانی بھائی اپنی جگہ قائم. انسانی بھائی کیسے قائم؟ اس کے لیے وہی آیت جو ہم خطبہ مسنونہ میں عام طور سے پڑھتے ہیں، یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اے انسانوں ڈرو اپنے اس رب سے جس نے تم سب کو پیدا کیا ایک ذات سے. وہ ذات کون؟ آدم. سارے انسان آدم کی اولاد. آدم کا جو خون مسلمان میں دوڑ رہا ہے، آدم کا وہی خون غیر مسلم میں بھی دوڑ رہا ہے. تو ایک مسلم کا غیر مسلم کے ساتھ خونی رشتہ ہے، اور یہ خونی رشتہ اسلام اور کفر کی وجہ سے ختم نہیں ہوتا. تو مسلم غیر مسلم کا انسانی بھائی. کیا اس تقسیم کی وجہ سے، اسلامی بھائی اور انسانی بھائی، اس تقسیم کی وجہ سے حکم میں کوئی فرق پڑتا ہے؟ ہاں فرق پڑتا ہے. کیا فرق پڑتا ہے؟ اسلامی اخوت کی بنیاد پر میراث جاری ہوگی. کیا دلیل؟ کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لا یرث المسلم الکافر ولا الکافر المسلم، مسلم کافر کا وارث نہیں ہوگا، کافر مسلم کا وارث نہیں ہوگا. تو میراث اسلامی اخوت کی بنیاد پر جاری ہوگی. اگر باپ کافر ہے بیٹا مسلم ہے، باپ انتقال کرتا ہے بیٹا وارث نہیں ہوگا، بیٹا انتقال کرتا ہے باپ وارث نہیں ہوگا. کہ یہاں میراث اخوت اسلامی کی بنیاد پر جاری ہوگی، انسانی اخوت کی بنیاد پر نہیں. تو انسانیت کے اعتبار سے گرچہ کہ آپس میں باپ بیٹے ہیں، بھائی بھائی ہیں، مگر دونوں کا دین الگ، تو پھر ایک دوسرے کے وارث نہیں ہوں گے، کہ اسلامی اخوت کی بنیاد پر ہوگی. اسی طریقے سے نکاح اسلامی اخوت کی بنیاد پر ہوگا، انسانی اخوت کی بنیاد پر نہیں. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّ، تم کسی مشرک عورت سے نکاح مت کرو یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئے. وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا، اور تم کسی اپنی مسلم عورت کا نکاح کسی مشرک سے مت کرو یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئے. تو نکاح یہاں اسلامی اخوت کی بنیاد پر ہوگا، انسانی اخوت کی بنیاد پر نہیں. یہ اور بات ہے کہ اہل کتاب کو مخصوص حالت میں مستثنا کیا گیا ہے کہ والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم، کہ اہل کتاب کی عورت سے تمہارے نکاح حلال، مگر مشرک کے لیے کوئی صورت نہیں. تو یہاں مشرک سے انسانی اخوت کی بنیاد پر نکاح جائز نہیں، اسلامی اخوت کی بنیاد پر حتی یومن کہا گیا، یہاں تک کہ وہ ایمان لائے. اچھا یہ تو اسلامی اخوت کے احکام ہیں، انسانی اخوت کے کیا احکام ہیں؟
انسان ہونے کے ناطے کیا حکم جاری ہوں گے؟ کل کی رات، پچھلی رات ہم نے بتایا تھا غیر مسلموں کے حقوق کیا ہے اسلام میں، وہ انسانی حقوق ہیں کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ جینے کا حق دیتا ہے، تو کسی انسان کو ناحق قتل نہیں کیا جائے گا محض اس وجہ سے کہ وہ مشرک ہے، محض اس وجہ سے کہ وہ کافر ہے اس کو قتل کیا جائے، نہیں۔ ہر انسان کی عزت و آبرو کی اسلام حفاظت کرتا ہے، کس بنیاد پر؟ کہ وہ انسان ہے، تو انسانی اخوت کی بنیاد پر ہر انسان ایک دوسرے کے مال کی حفاظت کریں گے، جان کی حفاظت کریں گے، عزت و آبرو کی حفاظت کریں گے، اور انسانی اخوت کی بنیاد پر ہر انسان کو انصاف دیا جائے گا، جس کی تفصیل پچھلی رات گزر چکی ہے۔ تو یہ معلوم ہوا کہ اسلامی اخوت کا حکم بعض معاملات میں الگ اور انسانی اخوت کا حکم بعض معاملات میں الگ۔ جب بات ایسی ہے کہ اخوت دو طرح کی ہے تو غیر مسلم کو کیا بھائی کہا جا سکتا ہے؟ کہا کہ بعض لوگوں نے کہا نہیں کہا جا سکتا، بعض لوگوں نے کہا کہ کہا جا سکتا ہے، کیا دلیل کہ کہا جا سکتا ہے؟ ایک تو ان کی دلیل کا جواب دیا کہ انما حصر کے لیے نہیں ہے، تخصیص کے لیے ہے کہ یہ خصوصی بھائی ہے، اس کے لیے کچھ خصوصی احکام جاری ہوں گے۔ رہا غیر مسلم کو بھائی کہا جا سکتا ہے، کہا قرآن میں کئی بار استعمال ہوا ہے، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّن إِلَٰهٍ غَيْرُهُ۔ قوم عاد کے پاس ان کے بھائی ہود کو بھیجا، ہود نبی ہیں مسلم، قوم عاد کافر، قوم عاد کو بھائی کہا گیا ہود علیہ السلام کا، یہ کافر یہ مسلم، گویا کہ کافر اور مسلم بھائی بھائی، قومیت بھی ایک۔ قال یا قوم اعبدوا اللہ، ہود علیہ السلام نے ان کافروں سے کہا میری قوم کے لوگوں، تو مسلم اسلام اور کفر کی وجہ سے نہ قومیت الگ ہوتی ہے اور نہ انسانی اخوت ختم ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ، وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، تو متعدد انبیاء کا تذکرہ ہے کہ انہوں نے اپنی قوم سے کہا ہمارے بھائی، ہماری قوم کے لوگ۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو آپ شرع من قبلنا سے استدلال کرتے ہیں، یہ تو پچھلی شریعت میں ہے، ہماری شریعت میں کہاں ہے کہ ہم غیر مسلم کو بھائی کہہ سکیں؟ بھئی ہماری شریعت میں ہے۔ کہا اللہ تعالیٰ نے یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانہم اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا۔ اے ایمان والو، لا تکونوا کالذین کفروا، تم ان لوگوں کے مانند مت ہو جاؤ جنہوں نے کفر کیا۔ وقالوا لاخوانہم، انہوں نے اپنے بھائی سے کہا، ان کافروں نے اپنے بھائی سے کہا، کس بھائی سے کہا؟ کافر بھائی سے نہیں، کس بھائی سے؟ مسلم بھائی سے کہا۔ کیا دلیل؟ آگے کا جملہ، الذین قالوا لاخوانہم اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا۔ جب ان کے بھائی سفر میں جاتے ہیں، جہاد میں جاتے ہیں اور شہید ہوتے ہیں، تو یہ کافر کہتے ہیں اپنے بھائی مسلم بھائی سے کہ اگر یہ سفر میں نہ نکلتے، یہ جہاد میں نہ نکلتے، ہمارے پاس ہوتے تو مرتے نہیں۔ تو جہاد میں کون نکلے گا، مسلم یا غیر مسلم؟ مسلم بھائی کے لیے کر رہے ہیں۔ پھر یہاں کچھ لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے، بھئی کافر ہم کو بھائی کہتے تو ٹھیک ہے، ہم تو ان کو بھائی نہیں کہیں گے، تو کہاں دلیل ہے کہ مسلم کافر کو بھائی کہے؟ مسلم کافر کو بھائی کہے، اس کے لیے دلیل؟ چلیے اس کے لیے بھی دلیل لیجیے۔ حدیث میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ریشمی جوڑا عمر رضی اللہ عنہ کو تحفے میں بھیجا، اور قبل اس کے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ریشمی جوڑا عمر رضی اللہ عنہ کو دیں، اسی طرح کا ریشمی جوڑا بازار میں بکنے کے لیے آیا تھا، عمر رضی اللہ عنہ کو بڑا پسند آیا، انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ اس جوڑے کو خرید لیجئے، آپ اس سے مہمانوں کا استقبال کریں گے اور جمعہ میں عید میں پہنیں گے اس کو۔
کہ جمعہ میں آپ اس کو پہنیں گے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا تھا، یلبس ہذہ من لا خلق له، اس طرح کا کپڑا تو وہ شخص پہنتا ہے جس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، یعنی یہ غیر مومن کا لباس ہے۔ جب اسی طریقے کا جوڑا بعد میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عمر رضی اللہ عنہ کو بھیجا، پریشان ہو گئے کہ اللہ کے رسول نے تو اس کے بارے میں کہا تھا یلبس ہذہ من لا خلق له، میں کیا کروں، پریشان ہو گئے۔ پہنچے اللہ کے رسول کے پاس، کہا اللہ کے رسول، آپ نے اس جوڑے کے بارے میں نہیں فرمایا تھا کہ یلبس ہذہ من لا خلق له؟ آپ نے کہا، ہم نے کہا دیا ہے آپ کو پہننے کے لیے، آپ اس کو بیچ دیجئے یا کسی کو دے دیجئے۔ چنانچہ آپ عمر رضی اللہ عنہ نے اس جوڑے کو اپنے اس بھائی کو بھیجا جو مکے میں تھا، مشرک تھا، تو اس میں اخن لہو بے مکہ تھا مشرکن، تو لفظ اخ استعمال کیا گیا ہے، تو گویا کہ مشرک بھائی کو بھائی کہا۔ قرآن میں بھی ہے، کہا اللہ تعالیٰ نے، لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او اخوانہم او عشیرتہم، تم نہیں پاؤ گے ان لوگوں کو جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہوں، یوادون من حاد اللہ ورسولہ، وہ محبت کرتے ہوں ان لوگوں سے جو دشمنی کرے اللہ اور اس کے رسول سے۔ تو تم مسلمانوں کو محبت کرنے والا نہیں پاؤ گے اسلام دشمنوں سے، ولو کانو آباہم او اخوانہم، خواہ اس کے باپ کیوں نہ ہوں، خواہ اس کے بھائی کیوں نہ ہوں۔ تو اس سے معلوم ہوا، اس سے معلوم ہوا کہ اسلام اور کفر کی وجہ سے اخوت ختم نہیں ہوتی ہے، ان کو بھائی کہا جا سکتا ہے، ان کو بھائی کہا جا سکتا ہے، جیسا کہ خطاب کیا اور یہاں جو ہم نے آیت پڑھی، وقال الرسول یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا، رسول کہیں گے اے میرے رب، میری قوم کے لوگوں نے اس قرآن کو چھوڑ دیا۔ یہاں قوم کون ہے، مسلم یا غیر مسلم؟ قوم سے مراد غیر مسلم ہے، مسلمان نہیں۔ کیا دلیل؟ عام طور سے تقریروں میں علماء حضرات بیان کرتے ہیں اور اس آیت کو مسلمانوں پر فٹ کرتے ہیں کہ مسلمانوں قرآن پڑھو ورنہ اللہ کے رسول تمہارے خلاف قیامت میں دعویٰ کریں گے کہ ہمارے اس قوم کے لوگوں نے قرآن کو چھوڑ دیا۔ مگر آیت کا سیاق بتا رہا ہے کہ یہ مسلمانوں کے سلسلے میں نہیں، غیر مسلموں کے سلسلے میں ہے۔ کیا سیاق بھائی؟ آگے کا جملہ، اللہ تعالیٰ نے کہا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِّنَ الْمُجْرِمِينَ، ہم نے اسی طریقے سے بنایا ہر نبی کا دشمن جو مجرم ہوا کرتا ہے۔ تو نبی کا دشمن کون ہوگا، مسلم یا غیر مسلم؟ قرآن چھوڑنے والا نبی کا دشمن، نبی کا دشمن کون، مسلم ہوگا یا غیر مسلم؟ اگر مسلم نبی کا دشمن ہو تو اسلام کس کام کا ہوگا اس کا، وہ کیسا مسلمان ہوگا؟ تو گویا کہ غیر مسلم مراد ہے، اور اللہ کے رسول غیر مسلم کو اپنی قوم کے لوگ کہہ رہے ہیں۔ تو اس طریقے سے قومیت اسلام اور کفر کی وجہ سے الگ نہیں ہوتی، اخوت جو انسانی اخوت ہے اسلام اور کفر کی وجہ سے الگ نہیں ہوتی، رشتہ باقی رہتا ہے۔ یہاں کچھ لوگوں کو اشکال ہوتا ہے کہ کیسی بات کرتے ہیں کہ اسلام اور کفر کی وجہ سے رشتہ ختم نہیں ہوتا، ہم تو دیکھتے ہیں قرآن میں رشتہ ختم ہو جاتا ہے۔ کہاں بھائی رشتہ ختم ہو جاتا ہے؟ کہا پڑھی آیت، اللہ تعالیٰ نے کہا، وقت یعنی نوح علیہ السلام نے کہا، ان ابنی من اہلی و ان وعدک الحق وانت احکم الحاکمین، کہ اللہ میرا بیٹا میرے خاندان کا ہے، و ان وعد الحق اور تیرا وعدہ سچا ہے، تو نے وعدہ کیا تھا کہ ہم تیرے خاندان کو بچا لیں گے اور تو سب سے اچھا فیصلہ کرنے والا ہے، آج میرا بیٹا ڈوب رہا ہے اس کے بچا لے۔ تو جواب ملا، انہ لیس من اہلک، یہ تمہارے خاندان کا نہیں۔ تو کیا یہ استدلال صحیح ہے کہ یہاں لیس من اہلک میں خاندان کی نفی کی جا رہی ہے، خاندان سے انکار کیا جا رہا ہے، یا یہ کہ عربی زبان میں، یہ عربی زبان کا لفظ ہے اہل، اور عربی زبان میں اہل دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے، ایک خاندان کے معنی میں جیسے آل بیت کہیں وہ خاندان کے لیے ہے،
اور ایک اہل اہلیت اور صلاحیت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اہلیت اور صلاحیت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. اور یہاں انہو لیس من ہلک، اس آیت میں خاندان کا انکار نہیں کیا جا رہا ہے، خاندان کی نفی نہیں کی جا رہی ہے، بلکہ اہلیت اور شفاعت اہلیت کی نفی کی جا رہی ہے. یعنی معنی یہ ہوگا کہ یہ آپ کا لڑکا تو ہے مگر آپ کی شفاعت کے قابل نہیں، اللہ کا عذاب آیا ہے سارے غیر مسلموں کے لیے، آپ کا لڑکا غیر مسلم ہے، مشرک ہے، سفارش نہیں سنی جائے گی، یہ آپ کی سفارش کے قابل نہیں. اچھا تو بھائی، جب بات یہ ہے کہ اہل دو معنی میں استعمال ہوتا ہے، خاندان کے لیے بھی اور اہلیت کے معنی بھی لیے، تو یہ لفظ مشترک کہلایا. اور جب لفظ مشترک ہو تو کسی ایک معنی پر محمول کرنے کے لیے، کوئی ایک معنی متعین کرنے کے لیے قرینہ چاہیے، دلیل چاہیے. تو کیا دلیل ہے کہ یہاں خاندان کے معنی میں نہیں اہلیت اور صلاحیت کے معنی میں ہے؟ اس کی دلیل اس سے پہلے کی آیت کیا ہے؟ کہا اللہ تعالیٰ نے وَنَادَى نُوحُ نِبْنَهُ، نوح نے اپنے بیٹے کو پکارا. کس بیٹے کو پکارا؟ یہی مشرک بیٹا، یہی کافر بیٹا جو ایمان نہیں لایا. کیا کہہ کر پورا، کیا کہہ کر پورا؟ تو یہ کہا ونادا نوح ابنہ، نوح نے اپنے بیٹے کو پکارا. کون سا بیٹا؟ وہ مشرک. کیا کہہ کر پکارا؟ فقال یا بنی یرکب معنا، اے میرے پیارے بیٹے آ میرے ساتھ سوار ہو جا، آج کوئی بچے گا نہیں، اس کشتی میں جو ہوگا وہی بچے گا، آ میرے ساتھ سوار ہو جا. یا بنیر کم معنا، آ ہمارے ساتھ سوار ہو جا. تو نوح علیہ السلام نے اس مشرک بیٹے سے کیا کہا؟ یا بنیا، میرے پیارے بیٹے. تو اللہ تعالیٰ بھی اس مشرک بیٹے کو نوح علیہ السلام کا بیٹا کہہ رہا ہے، اور نوح علیہ السلام بھی اس مشرک بیٹے کو اپنے پیارے بیٹے کہہ رہے ہیں. تو معلوم ہوا کہ خاندان سے انکار نہیں کیا جا رہا ہے، بیٹا ہونے سے انکار نہیں کیا جا رہا ہے کہ کافر ہے تو وہ الگ نہیں، بیٹا بیٹا ہی رہے گا، باپ باپ ہی رہے گا، ماں ماں ہی رہے گی. جیسا کہ دوسری آیت میں کہا اللہ تعالیٰ نے وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. اگر تمہارے ماں باپ مشرک ہیں اور تم کو بھی شرک پر مجبور کریں، فلا تطعهما، تو اس میں ان کی بات مت مانو. وصاحبهما فی الدنیا معروفا، مگر دنیا کے سلسلے میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. ارے اچھا سلوک کریں، وہ مشرک ہے. ارے مشرک ہیں تو کیا ہوا، باپ باپ ہی رہے گا، ماں ماں ہی رہے گی. تو کیا اور کوئی واضح دلیل ہے کہ مشرک باپ اور مشرک ماں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے لیے کہا گیا ہو، باپ کہا گیا ہو، ماں کہا گیا ہو؟ ہاں ہے واضح دلیل. کیا ہے بھائی؟ جب چچا ابو طالب کا انتقال ہوا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ سے کہا اذهب فوار اباکا، جائیے اپنے باپ کو دفن کیجئے. تو لفظ اب استعمال کیا اس باپ کے لیے جو مشرک، تو اسلام اور کفر کی وجہ سے رشتہ ختم نہیں ہوتا. ماں کو مشرک ماں کو ماں کہا. اسماء رضی اللہ عنہا کی ماں مکے سے مدینہ آئیں، بیٹی کے گھر آئیں، اسماء نے اپنی ماں کو دیکھا پریشان ہو گئیں، یہ مشرک ہیں، ان کو گھر میں داخل کریں یا نہ کریں؟ شاید اشکال کی وجہ یہ رہی ہو، حدیث میں اس کا ذکر نہیں ہے مگر قرینہ سے معلوم ہوتا ہے کہ شاید اشکال یہ رہی ہو کہ اللہ تعالیٰ نے کہا انما المشرکون نجسن، مشرک تو ناپاک ہوتا ہے. تو اشکال رہی ہو کہ کہیں گھر میں داخل کریں تو گھر ناپاک ہو جائے، بستر پر بیٹھائیں تو کہیں بستر نہ ناپاک ہو جائے. بہرحال پریشان تو ضرور ہوئیں، جس کی وجہ سے قبل اس کے کہ ماں کو بیٹھائے پہنچی اللہ کے رسول کے پاس، کہا اللہ کے رسول میری ماں آئی ہے، وہ مشرک ہیں مگر امید لے کر کے آئی ہیں کہ بیٹی سے کچھ تحفہ لے کر کے آؤں گی، کیا فرماتے ہیں آپ؟ تو آپ کا جملہ ہے سلی امکی، وہ مشرک ہیں تو کیا ہوا، وہ تمہاری ماں ہے، اور ایک ماں کے ساتھ جو صلہ رحمی ہونی چاہیے جاؤ اس کے ساتھ کرو. تو نتیجہ یہ نکلا
کہ اسلام اور کفر کی وجہ سے نہ قومیت الگ ہوتی ہے نہ خاندان ہوتا ہے، انسانی اخوت قائم رہتی ہے، انسانی رشتہ قائم رہتا ہے۔ تو جب بات ایسی ہے تو ہم مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے وجود بخشا ہے سارے انسانوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے، سارے انسانوں کو جہنم سے بچانے کے لیے۔ تو ہمارا یہ تفریق کرنا کہ ہم مسلم بھائی پر مسلم کو اپنا بھائی سمجھیں، غیر مسلم کو بھائی نہ سمجھیں، ہماری ساری محنت مسلمانوں کو جہنم سے بچانے کی پر ہو کہ وہ نماز نہ پڑھیں تو کہیں نماز پڑھو، وہ روزہ نہ رکھیں تو کہیں روزہ رکھو، وہ برائی کریں تو کہیں کہ برائی چھوڑو ورنہ جہنم میں جاؤ گے، اور ہم غیر مسلموں کی کوئی فکر نہ کریں غیر کہہ کر کے کہ وہ ہمارا بھائی نہیں، وہ ہمارا کچھ، ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں، جانے دو اس کو جہنم میں۔ نہیں بھائی، یہ انسانی ہمدردی نہیں ہے، یہ انسانی ہمدردی نہیں ہے۔ انسانی ہمدردی کا تقاضا ہے کہ جیسے ہم مسلم کی فکر کرتے ہیں ویسے ہی ہم غیر مسلم کی بھی فکر کریں، بلکہ ان کی فکر زیادہ کریں۔ ارے ان کی فکر زیادہ کریں، ابھی تو آپ نے بتایا کہ مسلم ہمارا خصوصی بھائی اور غیر مسلم انسانی بھائی، اور اسلامی بھائی کو کچھ خصوصیت حاصل ہے تو اس پر اس کو فوقیت دے دیں۔ ہاں بھائی، کیا دلیل؟ دلیل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن بھیجا تو کیا وہ نصیحت کی؟ کہا انک تاتی قوم من اہل الکتاب، آپ جا رہے ہیں ایسی قوم کے پاس جو اہل کتاب ہے۔ اہل کتاب کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا ایمان اللہ پر ہوتا ہے، اس کا ایمان نبیوں پر ہوتا ہے، اس کا ایمان اللہ کی اتاری ہوئی کتابوں پر ہوتا ہے۔ اگر اس کا ایمان نہیں ہوتا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں ہوتا، اس کا ایمان قرآن پر نہیں ہوتا، یہ کمی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ان کو اہل کتاب کہا جاتا ہے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ جا رہے ہیں ایسی قوم کے پاس جو اہل کتاب ہیں، تو سب سے پہلے ان کو آپ دعوت دیجئے، فلیکن اول ما تدعوهم الیہ شہادت اللہ الہ الا اللہ، یہ معنی ہے ان یشہدوا اللہ الہ الا اللہ، کہ سب سے پہلے آپ کی دعوت ان کو ہونی چاہیے کہ وہ کلمہ توحید کو اپنائیں، ارشد اللہ علیہ ارشد محمد رسول اللہ کا اقرار کریں۔ تو کیا وہاں مسلمان نہیں تھے؟ مسلمان بڑی تعداد میں تھے، اتنی بڑی تعداد میں تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کے ایک حصے میں علی رضی اللہ عنہ کو متعین کیا، معاذ رضی اللہ عنہ کو متعین کیا، اور یمن کے دوسرے حصے میں ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کو متعین کیا۔ اس کے باوجود، یعنی مسلمانوں کی کثرت کے باوجود، آپ نصیحت کر رہے ہیں تو خصوصی کہ تمہارا کام غیر مسلموں کو پہلے اسلام کی دعوت دینا ہے، پہلے غیر مسلموں کو اسلام کی دعوت دینا ہے۔ یہ کیوں نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کی بعثت کا مقصد توحید کی دعوت دینا بتایا ہے، اور توحید کی دعوت غیر مسلموں کو دی جائے گی۔ کہاں بھائی اللہ تعالیٰ نے انبیاء کی بعثت کا مقصد توحید کی دعوت دینا بتایا ہے؟ کہا اللہ تعالیٰ نے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہم نے ہر قوم میں رسول بھیجا، ان کا کام یہ تھا کہ وہ لوگوں کو بتائیں اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اللہ کی ہی عبادت کرو اور غیر اللہ کی عبادت چھوڑو، یہی توحید ہے۔ دوسری آیت میں کہا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ انہ لا الہ الا انا فاعبدون، ہم نے نہیں بھیجا کوئی رسول آپ سے پہلے مگر اس پر وحی کی اس بات کی، انہ لا الہ الا انا، کہ میرے علاوہ کوئی اور عبادت کے قابل نہیں ہے، فاعبدون تو عبادت میری ہی کرو۔ اور خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خصوصی ہدایت دی گئی اسی بات کی، کہا اللہ تعالیٰ نے قل انما امرت ان اعبد اللہ ولا اشرک بہ الیہ ادعو، آپ کہہ دیجئے مجھ کو تو اسی بات کا حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی ہی عبادت کروں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤں، الیہ ادعو، اور اسی کی دعوت لوگوں کو دوں، اسی کی طرف لوگوں کو بلاؤں۔ تو انبیاء کی بعثت کا خصوصی مقصد توحید کی دعوت دینا رہا ہے، تو توحید کی دعوت ساری دعوتوں پر مقدم۔ خود معاذ رضی اللہ عنہ کو جو کہا کہ آپ کی پہلی دعوت
ان يشهدوا ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله فان هم اطاعوا لذلك فاخبرهم ان الله افترض عليهم خمس صلوات في اليوم والليله. توحید کو مان لیں تو پھر اگلا قدم آپ کا ہوگا نماز کی پابندی کے لیے کہیے کہ دن و رات میں پانچ وقت کی نماز فرض ہے. پھر یہ مان لیں تو آپ صیام کے بارے میں بتائیے, زکوٰۃ کے بارے میں بتائیے وغیرہ. تو توحید کی دعوت سب سے مقدم, سب سے اہم. تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ مسلمان اسی دعوت میں سب سے پیچھے ہیں, اور اگر توحید کی دعوت دیتا بھی ہے تو کس کو؟ مسلمانوں ہی کو. غیر مسلموں کو یہ نظر انداز کرتا ہے, غیر مسلموں کو اپنا دشمن سمجھتا ہے, جبکہ اس سے پہلے ہم نے تفصیل سے بتایا کہ ہر غیر مسلم اسلام کا دشمن نہیں ہے. اور جو اسلام کا دشمن ہو, ہمیں تو حکم ہے کہ اس کو بھی اسلام کا پیغام سناؤ, اس کے ساتھ بھی ہمدردی برتو. تو بھائی آئیے ہم سب اس بات کا عہد کریں کہ اب ہم جو غفلت ہوئی ہوئی اور جس کی وجہ سے ہم اللہ کے عذاب سے دوچار ہیں کہ ہمیں ذلیل کیا جا رہا ہے, وہ اللہ کا عذاب ہی ہے. ہمیں ستایا جا رہا ہے, دبایا جا رہا ہے, یہ اللہ کا عذاب ہی ہے. یہ تو غنیمت ہے کہ کچھ لوگ توحید کی دعوت میں لگے رہے ہیں, شاید ان کے کاموں کی برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ابھی زندہ رکھا ہے. اگر وہ لوگ بھی نہ کرتے تو کوئی بعید نہیں تھا کہ ہم کو ہٹا دیا جاتا یہاں سے. کہ اللہ کا اصول ہی یہی ہے کہ جس کام کے لیے تمہیں بنایا گیا ہے وہ کام کرو گے تو رکھے جاؤ گے, نہیں کرو گے تو ہٹاؤ جاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. اگر تم نے اعراض کیا, اپنے کام کو پورا نہیں کیا, تو اللہ تعالیٰ تم کو ہٹا کر دوسری قوم کو لائے گا جو تمہارے مانند نہیں ہوں گے, وہ اللہ کا کام کریں گے. تو بھائی اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی بخشی ہے, گویا موقع دیا ہے کہ ابھی حالات بہت زیادہ بگڑے نہیں ہیں. اگر ہم نے ابھی بھی غیر مسلموں کو توحید کی دعوت نہیں دی, ان کو جہنم سے بچانے کی فکر نہیں کی, ان کے ساتھ ہمدردی نہیں کی دنیا اور آخرت کی, تو بھائی حالات اس سے برے ہوں گے. جب ان میں توحید کی دعوت دینے کے لیے کہا جاتا ہے کہ غیر مسلموں کو چلو دعوت دیں, تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ فساد ہو جائے گا, غیر مسلموں کو دعوت دیں گے تو فساد ہو جائے گا. اب بات ایسی نہیں ہے, اب معاملہ الٹ چکا ہے. کیا بھائی الٹ چکا ہے؟ اب حالات اتنے خراب کر دیے گئے ہیں, آپ کے خلاف لوگوں کے ذہن کو اس قدر زہریلا بھر دیا گیا ہے, مسموم کر دیا گیا ہے, کہ اگر آپ اپنی صفائی پیش نہیں کریں گے اسلام کی دعوت دے کر, ان کے ساتھ ہمدردی کر کے, تو آپ کو باقی نہیں رہنے دیا جائے گا, یعنی فساد ہوگا. اگر آپ دعوت نہیں دیں گے تو فساد ہوگا. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ فساد نہ ہو, آپ چاہتے ہیں کہ آپ سے دشمنی ختم ہو, تو ایک ہی ترکیب ہے اور اللہ تعالیٰ نے خود ہی متعین کر دیا ہے. کہا الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا فاولئک اتوب علیہم. ہاں اگر یہ مسلمان توبہ کرتے ہیں کہ اللہ ہم سے بڑی غفلت ہوئی کہ ہم نے غیر مسلموں کو نظر انداز کیا, ہم نے اس کو اپنا بھائی سمجھا ہی نہیں, ہم نے ان کو جہنم سے بچانے کی کوئی فکر ہی نہیں کی, تو اللہ ہم ایسی غفلت میں نہیں رہیں گے. تو اگر تم توبہ کرتے ہو, اور زبانی توبہ سے کام نہیں چلے گا, عملی توبہ کرنا پڑے گا کہ تم دائی بننا چاہتے ہو, اسلام کی دعوت دوسروں کو دینا چاہتے ہو, تو پہلے تمہارے اندر جو کمزوری آ گئی ہے وہ دعوت کو چھوڑنے کی وجہ سے آ گئی ہے. ہم سب کو پتہ ہونا چاہیے جب تک کوئی بھی قوم کسی بات کی طرف وہ بلاتا رہتا ہے تو اس پر پختہ رہتا ہے. اگر ہم اسلام کی دعوت دیتے رہتے تو اسلام ہم میں پختہ ہوتا, ہم نے دعوت چھوڑی ہمارا اسلام کمزور ہو گیا, عقیدہ بھی خراب ہوا, اخلاق بھی خراب ہوئے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے توبہ کرو, اپنی اصلاح کرو, واصلحوا وبینوا, پھر میدان میں نکلو اسلام لوگوں کو بتاؤ. فاولئک اتوب علیہم, میں ایسے لوگوں کی توبہ قبول کرتا ہوں. اور یہ جو خوف مسلمانوں کے دل میں بیٹھا ہوا ہے کہ ہم دعوت دیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. ہمارے ساتھ مولانا عبدالصمد فلاحی صاحب ہیں, ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ نے انہیں بڑی جرأت اور ہمت دی ہے کہ وہ اپنا ٹارگیٹ, ان کا شغف یعنی ان کو دلچسپی سب سے زیادہ اس بات میں ہے کہ پولیس اسٹیشن کو انسپکٹر دعوت دے, انسپکٹر کو دعوت دے. تو ہم لوگ کہیں بھی جاتے ہیں مولانا کے ساتھ تو شروعات وہیں سے کرتے ہیں, پولیس تھانے کو جاتے ہیں, انسپکٹر کو تلاش کر کے ان کو دعوت دیتے ہیں. چنانچہ ان کے پاس ڈائری بھی ہے, انسپکٹر کے پاس جاتے ہیں تو اسلام کی دعوت دیتے ہیں اور اسے لکھواتے بھی ہیں, اس کا نام, اس کا پتہ یعنی کس تھانے کا ہے, اس کا ٹیلی فون نمبر, اور سیل بھی لگواتے ہیں کہ ہم تمہارے پاس آئے قیامت کے دن, یہ نہ کہنا کہ ہم کو کسی نے بتایا نہیں.
हमको किसी ने बताया नहीं, ये देखो रिकॉर्ड भी, और अल्लाह के पास भी रिकॉर्ड हो रहा है और ये हमारे पास दुनिया में भी रिकॉर्ड है, तो अल्लाह के पास गवाही देंगे हम कि हमने इनको बताया, ये नहीं माना तो इससे पूछ ले। तो भाई डरने की कोई बात नहीं, मौलाना से हम दरख्वास्त करेंगे क्या आए, वो कुछ अपने तजुर्बात बताएं, अगर आप वक्त दे सें तो सुन लीजिए उनके कुछ तजुर्बात। आइए मौलाना, जज़ाकअल्लाह खैरन। तो ये अमली तजर्बा उनका सुनेंगे आप, इंशाल्लाह आपके दिल में जो खौफ होगा वो ज़रूर ख़त्म होगा और आप चाहेंगे कि हम भी इस मैदान में आएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।